पिछले 1000 साल की इस पूरे कुर्रा अर्जी के 6 के 6 आबाद बर आज़मों की कोई रूहानी नामवर शख्सियत ऐसी नहीं है हुजूर दाता साहब से इक्तसाब फैज़ करती हुई नज़र नहीं आती। अल्लाह अकबर। इसी तरह नक्शबंदी सिलसिले का कोई है तो शाह नक्शबंद के साथ उसकी वाबस्तगी बाद में बनती है, पहले हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के साथ उसकी अल्लाह एक अकबर। मोहब्बत और वाबस्तगी अल्लाह बन जाती अकबर। है। सैयदी फैज़ आलम हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के अल्लाह बारे में अकबर। ये कहते हैं कि अल्लाह अगर मैं अकबर। उनका ज़माना पाता तो मैं उनके हाथ पर बैत करना अपने लिए शर्फ तसव्वुर करता। बातनी वो नूर हासिल करने के बाद, फ़यूज़ व बरक़ात को समेटने के बाद आप हज़रत दाता गंज बख्श को ख़िराज अक़ीदत पेश करते हुए कहते हैं कि गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हर नूर आहा खुदा आहा आहा। नाकसारा पीर कामिल कामलारा रहनुमा। फिर अल्लाह के 99 बाबरकत नामों के साथ, जिन नामों के साथ ज़मीन और आसमान की कोई शय भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती, और वही तो है जो सबसे बेहतर सुनने और जानने वाला है। वे जब हम कहते हैं कि जिन्हें लाहौर नहीं वेखिया और जमिया ही नहीं, वो एक मजाक तो बन गया हुआ है, लेकिन उसके पीछे एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की कहानी है। और वो असल बात ये है कि जिसने दाता की नगरी नहीं देखी वो जमिया ही नहीं। आज हम बात करेंगे सैयद अली हिलवरी साहब की, और उसके लिए हमने ख़ास तौर पर ज़हमत दी है सीरत स्कॉलर जनाब डॉक्टर तारिक शरीफ सरा साहब को। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर क्या मेरा इंट्रो ठीक था या गलत था? बिल्कुल सही, 100% दुरुस्त आपने कहा। आप बस ओवर टू यू नाउ, क्योंकि मेरे पास अल्फाज नहीं है इस मौजू पे मजीद बात। बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। अल्लाह सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। यकीनन वैसे तो खैर के किसी मौजू पर भी बात करना एक सआदत का ज़रिया और वसीला हुआ करता है, और फिर ऐसे नफूस आए कुदसिया पर बात करना, उनके बारे में एक तसव्वुर कायम करना, उनकी ज़िंदगी से रोशनी कशीद करना, यकीनन ये एक दुगाना खुशी और मुसरत का ज़रिया बनता है। अल्लाह ताला आपकी तौफ़ीक़ात में आरान बरकत अता फरमाए। आज एक ऐसी हस्ती के ज़िक्र से हम बरकत कशीद करने जा रहे हैं कि जिनकी निस्बत और ताल्लुक़ से मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि दीन के एक तालिब इल्म के तौर पे और ख़ानकाही निज़ाम पर एक बड़ी वालिहाना रग़बत रखने वाले शख्स के तौर पे और तहक़ीक़ के ज़ौक़ के साथ जब मैं पिछले 1000 साल की इस उम्मत की तसव्वुफ़ की तारीख़ देखता हूँ तो मुझे उस 1000 साल के अंदर कोई हस्ती ऐसी नज़र नहीं आती कि जो तसव्वुफ़ का ज़ौक़ रखती हो और उसका सर अक़ीदत के साथ हुज़ूर सैयदी फ़ैज़ आलम हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के सामने झुका हुआ नज़र ना आए। ये ऐसी अज़ीमुल मर्तबत माजरा परवर हस्ती जो है उनका ज़िक्र किया जा रहा है। यानी आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि जो लोग ख़ानकाही निज़ाम के नशिस्त बरख़ास्त से वाक़िफ़ हैं, उसके ज़ौक़ से वाक़िफ़ हैं, वो जानते हैं कि मशाइख़ के साथ वाबस्तगी और सलासिल के साथ तसव्वुफ़ के जो सलासिल हैं उनके साथ वाबस्तगी जो है वो तसव्वुफ़ के रास्ते को कितना आसान बना दिया करती है, और यकीनन इसीलिए सलूक का मुसाफिर जो होता है वो कहीं न कहीं किसी न किसी अंदाज़ में किसी सिलसिले के साथ जुड़ा होता है। अब आप देखिए कि क्या दिलचस्प मामला है कि कोई शख्स भी इस दुनिया के अंदर किसी भी सिलसिले के साथ वाबस्ता हो, मसलन अगर कोई शख्स चिश्ती सिलसिले के अंदर है तो वो अपने शेख के ज़रिए से ज़ाहिरी तौर पर अपना हाथ हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहिर्रहमा के हाथ में देता है। चिश्ती वो बाद में होता है लेकिन कादरी वो पहले हो जाता है। यानी चिश्ती होते साथ ही गोया वो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहिर्रहमा जो है उनके साथ अपनी मोहब्बत का मवद्दत का इज़हार जो है वो करना शुरू कर देता है और एक ताल्लुक़ और रिश्ता जो है वो पा लेता है। बिल्कुल इसी तरह अगर कोई शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी अलैहिर्रहमा के साथ जुड़ता है और सोहरवर्दी सिलसिले का फैज़ उसे दरकार है तो वो भी सोहरवर्दी बाद में होता है, गोया सोहरवर्दी फैज़ बाद में शुरू होता है और कादरिया सिलसिले का फैज़ जो है वो पहले मिलना शुरू हो जाता है, क्योंकि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के साथ हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी अलैहिर्रहमा की अपनी वालिहाना एक मोहब्बत पाई जाती है। इसी तरह नक्शबंदी सिलसिले का कोई है तो शाह नक्शबंद के साथ उसकी वाबस्तगी बाद में बनती है, पहले हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के साथ उसकी एक मोहब्बत और वाबस्तगी बन जाती है। गोया कोई शख्स सलासिल की शनाख्त में किसी भी शनाख्त के ज़ेरे साया हो वो कहीं ना कहीं कादरी सिलसिले से बरकत जो है कादरी होगा ही होगा, कादरी हो गई होगा। इसीलिए हम हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी को साहिबान तसव्वुफ़ जो है वो पीराने पीर कह के पुकारते हैं, यानी वो जो सारे पीर हैं उनके वो पीर हैं। अब हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मकाम और मर्तबा बयान करने की तो मैं समझता हूँ इसके बाद ज़रूरत नहीं है, हमारे सामीन और नाज़रीन तक उसका इब्लाग हो रहा होगा। अब आप तसव्वुर कीजिए
کہ وہ ہستی جسے تمام سلاسل اپنا پیر مانتے ہیں، وہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ جو ہیں، وہ سیدی فیض عالم حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ اگر میں ان کا زمانہ پاتا تو میں ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا اپنے لیے شرف تصور کرتا۔ اللہ، کتنا عرصہ پہلے کی؟ اور یہ ہم جب دیکھتے ہیں سلاسل کے اعتبار سے تو ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ان سارے بزرگان دین جن کے تذکرے سے ہم نے برکت سمیٹی، ان سب سے پہلے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی جو ہیں وہ آئے ہیں، اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سے بھی لگ بھگ 78 برس پہلے کا زمانہ ہے حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا۔ اور یہاں میں اپنے سامعین و ناظرین جو تحقیق کا ذوق رکھتے ہیں ان کی دلچسپی کے لیے عرض کرتا چلوں کہ آپ کے درمیان، یعنی ان دو عظیم المرتبت ہستیوں کے درمیان ایک بڑا دلچسپ رشتہ ہے کہ تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو ہیں وہ حضرت پیران پیر جو ہیں ان کے خالو بنتے ہیں رشتے میں۔ اللہ، تو وہ بھی ایک نسبت جو ہے ان کو اس طرح وہاں سے جو ہے اس کا بھی فیض ایک ان کو ملتا ہے۔ اور آپ کے ہاں جو ہے وہ یعنی سرکار حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی نسبت جو ہے اور آپ کا جو فیوز و برکات ہیں اور آپ کا جو روحانی تصرف ہے اس کے بارے میں آپ کے ہاں اس اعلیٰ درجے کی عزت افزائی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے کہ جیسے میں آف ایئر میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی نسبت اور تعلق سے اگر کوئی شخص شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ کی مجلس میں درس کے اندر آیا ہوتا اور آپ کو پتہ چل جاتا کہ یہ شخص لاہور سے آیا ہے تو آپ اپنی مسند پر اس وقت تک نہیں بیٹھتے تھے جب تک اس لاہور سے آئے ہوئے مسافر کو اپنے ساتھ نہ بٹھا لیتے، اور ہر مرتبہ اپنے ان مہمانوں کو اپنے ساتھ بٹھاتے وقت ان کا تعارف یہ کرواتے کہ یہ ایک ایسے شہر سے ہیں، ان کی نسبت ایک ایسے شہر کے ساتھ ہے جس شہر کو ایک ایسی ہستی کے ساتھ نسبت حاصل ہے کہ مجھے تصوف میں اس سے زیادہ روشن شخصیت کوئی نظر نہیں آتی۔ تو وہ جو بہت سارے دنیا میں کروڑوں اربوں لوگوں کے دلوں کو اللہ کے نور اور روحانیت کے ساتھ جوڑنے والی ہستی ہے شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے حضرت داتا گنج بخش علیہ رحمہ سے زیادہ بڑی روشن شخصیت جو ہے وہ کوئی نظر نہیں آتی ہے۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ آپ کا مقام اور منصب کیا، اور تاریخ تو یہ بتاتی ہے کہ آپ کسی بزرگ کا احوال اٹھا لیں۔ میں نے جیسے کہا عرفان صاحب، پچھلے 1000 سال کے شرق تا غرب، شمال تا جنوب، آپ دنیا کے کسی خطے، یہ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ ایک دین کے طالب علم کے طور پر، روحانیت کے ایک پیروکار کے طور پر آپ سے یہ اس خیر میں آپ کو شریک کر رہا ہوں، پچھلے 1000 سال کی اس پورے کرۂ ارضی کے 6 کے 6 آباد بر اعظموں کی کوئی روحانی نامور شخصیت ایسی نہیں ہے جو حضور داتا صاحب سے اکتساب فیض کرتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اللہ اکبر۔ اور آپ ذرا ان کے مزاج اور ان کے ہاں جو عقیدت کا معیار پایا جاتا ہے داتا صاحب کے حوالے سے، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا نا، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ رحمہ کو جب نائب رسول بنا کر اس خطے کے اندر لوگوں کے دلوں سے جو شرک کا زنگ ہے اس کو اتار کے اللہ کی توحید کا نور عطا کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی، تو آپ حج سے جب واپس آ رہے تھے تو اب یعنی آغاز کار کہاں سے ہونا ہے، کام کہاں سے شروع کرنا ہے، یہ ترتیب پائی جا رہی تھی، اور آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین میں یعنی اعتکاف کی حالت میں تھے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شب جو ہے وہ ان کی قسمت چمکائی اور انہیں یہ رہنمائی عطا فرمائی کہ تمہارا انتخاب جو ہے وہ پروردگار عالم کی طرف سے خطہ ہند کے لیے کیا گیا، یہ جو ہندوستان اس زمانے کا بر صغیر پاک و ہند تھا، اس کے لیے کیا گیا ہے۔ تو آپ نے عرض کی خواب کے اندر کہ اے اللہ کے محبوب رسول، جہاں آپ نے اتنی کرم فرمائی کی وہاں یہ بھی رہنمائی کر دیں کہ میرے جانے کا میڈیم کیا ہونا چاہیے اور مجھے ذرائع کے طور پر کیا راستہ اور کیا تدبیر اختیار کرنی چاہیے۔ تو جو زمینی ذرائع تھے ان پر بات کرنے سے پہلے آپ خود بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے اس عظیم الشان خدمت، اس مشن کا آغاز کرنے سے پہلے لاہور پہنچو اور وہاں پر میرا ایک ایسا محبوب امتی، میرے خاندان میں سے، میری اولاد میں سے ایک ایسا فرد جو ہے وہ وہاں پر موجود ہے کہ اس کے ہاں جا کے تم اپنی جو روحانی منازل ہیں ان کی پختگی حاصل کرو اور وہاں جاؤ۔ آپ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ بتاتی ہے جب آپ ہند کی طرف تشریف لاتے ہیں تو سب سے پہلے یہاں چلہ کش ہوتے ہیں اور 40 دن تک جو ہے تسلسل کے ساتھ بغیر کچھ کھائے پیے۔ کیا خوبصورت بات، ایک آپ کے معتقد نے آپ سے پوچھا کہ 40 دن تک نہ آپ نے کچھ کھایا نہ پیا، نہ آپ کسی کام کے لیے جو یہاں سے اٹھے اور آپ کی آنکھیں بند رہیں اور چہرے پہ مسلسل مسکراہٹ رہی، اس کا سبب کیا ہے؟ انہوں نے کہا انوار و تجلیات کا عالم یہاں اتنا تھا حضور داتا صاحب کی طرف سے، کیونکہ ذمہ داری بہت بڑی تھی، اس لیے تھوڑے وقت میں تربیت کا وہ جو نظام تھا، گویا تربیت کی جو کلاس تھی وہ اتنی زیادہ تھی،
وہ اتنی یعنی میں اس میں انہماک کے ساتھ جڑا ہوا تھا کہ مجھے خیال ہی نہیں آیا 40 کسی اور دن چیز تک کا ہوش ہی نہیں. ارد گرد کوئی ظاہرات کی دنیا بھی موجود ہے اور باطن کی دنیا کے ساتھ جب میں جڑا رہا. اور پھر جب آپ کی وہ تربیت مکمل ہوتی ہے اور آپ یہاں سے ان سے اذن سفر لیتے ہیں, اجازت لے کر اپنے مشن کی دعا کی درخواست کرتے ہوئے جب ظاہر کی دنیا کے ساتھ جڑتے ہیں اور یہاں سے سفر اختیار کرنے لگتے ہیں, تو باطنی وہ نور حاصل کرنے کے بعد, فیوز و برکات کو سمیٹنے کے بعد, آپ حضرت داتا گنج بخش کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا, ناک سارا پیر کامل کاملارا رہنما. ان الفاظ میں جو ہے وہ آپ کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے یہاں سے سفر کا آغاز کرتے ہیں. پھر ہم نے دیکھا کہ اللہ نے اس ایک بندے کو کیسی برکت عطا کی کہ دن اور رات کا کوئی پہر باقی زندگی میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا ایسا نہیں ملتا جس میں لوگوں کے دل جو ہیں وہ دین رحمت کے ساتھ جڑتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اللہ کی توحید خالص کے ساتھ لوگوں کے دل جو ہیں وہ جوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور وہ جو شرک کی آلودگی ہے اور ایک سے زائد خدا کا جو تصور بر صغیر پاک و ہند کا گویا ایک تشخص بن چکا تھا, آپ نے اس سے لوگوں کو اس دلدل سے نکالا اور دین اسلام کی پاکیزگی جو عطا کی. آپ آخری لمحے تک اس کا اعتراف کرتے اور اپنے محبین کے درمیان جب آپ کی تعریف و توصیف ہوتی تو آپ کہتے کہ اس کار خیر میں جو اللہ نے مجھے آسانیاں عطا فرمائیں, جو اللہ نے مجھ پر احسانات کی, ان میں سے ایک بڑا احسان یہ تھا کہ اللہ نے مجھے روحانی طور پر حضور سیدی فیض عالم حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ دیا. اس سے اندازہ کیجیے